نویدن نیم صاحب سے درخواست کرو تو آگے آئے اور اپنے ہاتھ سے محمد طیب کو حافظ محمد طیب کو انعام دے. میرے استاد محترم محترم یوسف کامران صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اس چیز کی تشریف لائیں. محمد بن ناصر اور محمد اویس دونوں بچے آ گئے. محمد بن ناصر محمد اویس دوسری تشریف. محترم محمد شاہد بھائی سے جو کوٹا سے تشریف لائیں پھر تمام سائیکل اسٹیج کریں. عبدالرحمان عطا اللہ اسٹیج پر آ جائے اپنی دوسری پوزیشن کے نام. یہ ہماری جماعت کے بڑے محسن ہیں میرے استاد محترم بھی ہیں عطا اللہ سر بھی حفظ اللہ تعالیٰ ایک معروف شخصیت ہے ایسی ان کا بیٹا عبدالرحمان عطا اللہ. محترم محمد رفیق صاحب سے درخواست ہے تو دوگوٹا سے تشریف لائیں کہ اسٹیج پر آئیں. ابو سفیان اسٹیج پر آ جائے. ابو سفیان محمد رفیق صاحب دوگوٹا سے تشریف لائیں. ان کے آنے تک حافظ عباس صاحب سے درخواست ہے کہ وہ آ جائیں بچے کو جائیں. انکل یاسین کو کوٹا سے تشریف لائیں. انکل یاسین ان سے درخواست ہے کہ اسٹیج پر آئیں. محمد زین دوسری پوزیشن میں سے. مار محمد اسلم صاحب سے درخواست ہے کہ اسٹیج پر آئیں. محمد حسنین دوسری پوزیشن ہے. محمد حسنین ملتان سے ہمارے تشریف لائے مہمان محترم شاہ فیصل جو جامع دارالحدیث محمدیہ خاص باغ ملتان کے طالب علم ہیں ان سے درخواست ہے اسٹیج پر آیا نظر پیش کریں. شاہ فیصل